जब तक आजम खान एक ईमानदार आदमी है, जब तक उसके मुंह से नहीं सुनूंगा मैं नहीं मानूंगा कुछ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इब्तदा रब्बे करीम के इसमें अजीम से जो हालिके अर्ज़ो समा है, मालिके शर्को गर्ब। दरूदो सलाम शान कायनात जाने कायनात नबी मुकर्रम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम पर। आमिर उस्मान आदिल अपने यूट्यूब चैनल और ऑफिशियल फेसबुक पेज पर पाकिस्तान और दुनिया भर में बसने वाले पाकिस्तानियों को सलाम अर्ज करता है। पाकिस्तान की सियासत में आने वाला हर दिन एक भूचाल, एक जलजला लिए है, और आज एक और भूचाल है, एक तहलका है, एक तूफान है। साबिक वजीर आजम पाकिस्तान इमरान खान के साबिक प्रिंसिपल सेक्रेटरी आजम खान आज अचानक, जो कि 1 महीने से लापता थे, उनका बयान मजिस्ट्रेट के रूबरू सामने आता है, जिसमें वो मशहूर ज़माना अमरीकी खत, जिसको साइफर कहा जाता है, उस हवाले से इमरान खान के खिलाफ अपना बयान देते हैं। और इसके बाद पूरे मुल्क में पाकिस्तान का जो इलेक्ट्रॉनिक मीडिया है, प्रिंट मीडिया है, बड़े बड़े एंकर्स धड़ाधड़ इस पर ट्वीट्स करना शुरू कर देते हैं और इस पर प्रोग्राम करते हैं। नाज़रीन, ये आजम खान का बयान कहा यह जा रहा है कि इमरान खान के लिए इंतहाई खतरनाक साबित हो सकता है, और इस बयान को बुनियाद बनाकर इमरान खान के खिलाफ गद्दारी का मुकदमा भी चलाया जा सकता है। मैं अब आपको तफसील से आगाह करता हूं कि आजम खान का माजरा क्या है और अब सोशल मीडिया पर इस हवाले से क्या कहा जा रहा है। नाज़रीन, साबिक वजीर आजम पाकिस्तान इमरान खान के प्रिंसिपल सेक्रेटरी हैं आजम खान, सीनियर ब्यूरोक्रेट हैं 22वें ग्रेड के। 1 महीने से ये लापता है। इनके अहलो हयाल, इनके बच्चे, इनके घर वाले सभी परेशान थे, और हुकूमत का ये कहना था कि हमें कतन इस बारे में कोई इल्म नहीं है। लापता करार दे दिया गया आजम खान को, और कहा यह गया कि वो अगवा हो गए हैं, किसी ने उनको अगवा कर लिया। और अब आज अचानक वफाकी वजीर दाखिला राना सनाउल्लाह ने मीडिया को बताया कि आजम खान अपनी मर्जी से कहीं गए हुए थे, और आज अपनी मर्जी से वो आए हैं मजिस्ट्रेट के पास। उसको उन्होंने ये बयान रिकॉर्ड करवाया और उसके बाद वो अपने घर चले गए हैं, और उनका ये कहना है कि वो इस साइफर के हवाले से दबाव में थे, और वो कहीं ना उनको किसी ने उठाया ना अगवा किया। वो अपने किसी दोस्त के घर पहले केपीके में लापता रहे और फिर लाहौर में। अब नाज़रीन, हम आते हैं आजम खान के बयान की जानिब। आजम खान का बयान जो बड़े बड़े एंकर्स ने मीडिया पर शेयर किया है, उसका मतन ये है कि इमरान खान ने जो साइफर था अमेरिका का, वो एक बेबुनियाद था, और इमरान खान ने उसको लेकर उस पर सियासत की और बयानियां बनाने की कोशिश की। अब नाज़रीन, यहां एक दिलचस्प बात यह हुई कि हुकूमत की जानिब से मीडिया चैनल्स को कहा यह जा रहा है कि वफाकी वजीर इत्तलात मरियम औरंगजेब, इन्होंने बाकायदा कुछ एंकर्स को कोट किया, टीवी चैनल्स को यह पैगाम भिजवाया कि आप इस पर आज प्रोग्राम करेंगे और आपने बीपर पर लेना है फलां फलां सहाफ़ी को, उसकी राय लेना है। और इसी तरह सहाफ़ियों को आजम खान का बयान जो है एतराफ़ी, वो भिजवा दिया गया। अब कामरान शाहिद जो कि एंकर पर्सन हैं, उनसे गलती हो गई, और जल्दबाजी में या रेटिंग के चक्कर में उन्होंने फौरन ट्वीट खड़का दी मन्नोवन जो उनको स्क्रिप्ट दिया गया था। अब इसमें दिलचस्प सूरत हाल ये बनी कि जहां जिक्र किया गया आजम खान के बयान का, उसमें ABCD मुख्तलिफ उसकी शिकें हैं कि ये हुआ, तो वहां एक जगह नोट था, ये सहाफियों के लिए था कि जब आपने इस पे प्रोग्राम करना है तो जब आप यहां पहुंचेंगे
تو آپ نے عمران خان کا بیان چلا دینا ہے جس میں انہوں نے کہا تھا کہ مجھے پتہ نہیں. اعظم خان نے کہا کہ میں نے ان سے پوچھا سائفر کے بارے میں تو عمران خان نے کہا کہ مجھ سے کہیں وہ مس پلیس ہو گیا ہے. تو یہ اب لے کر اس پر سوشل میڈیا پر ایک طوفان مچا ہے. لوگ یہ کہہ رہے ہیں, سوشل میڈیا صارفین تبصرے کر رہے ہیں, تجزیہ نگار یہ کہہ رہے ہیں کہ کیا اعظم خان نے جو بیان عدالت میں دیا یا کسی میجسٹریٹ کے روبرو دیا اس میں انہوں نے یہ بھی کہا کہ یہاں عمران خان کی ویڈیو چلانی ہے. تو اب کہا یہ جا رہا ہے کہ اس کامران شاہد کی غلطی سے کی گئی ٹویٹ نے وہ جتنا بیانیہ عمران خان کے خلاف کھڑا کرنے کی کوشش کی گئی اس کو ڈاکٹر شاہد مسعود کی زبان میں دبڑ دوس کر دیا. اب ناظرین اس پر حکومت بالکل فرنٹ فٹ پر ہے اور کہا جا رہا ہے دیکھا جی ہم کہتے نہ تھے جی کہ سائفر جھوٹ تھا, عمران خان غدار ہے, اس نے جھوٹا الزام لگایا, امریکہ کے ساتھ تعلقات کو خراب کیا. اب یہاں میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ عمران خان کا رد عمل اس پر کیا تھا. جو ہی ان کو اطلاع ملی وہ عدالتوں میں آج ان کی پیشیاں تھیں. عمران خان نے اعظم خان کے بارے میں کیا کہا یہ ذرا سنیے. جب تک اعظم خان ایک ایماندار آدمی ہے, جب تک اس کے منہ سے نہیں سنوں گا میں نہیں مانوں گا کچھ. جی ناظرین, عمران خان نے کہا کہ اعظم خان ایک انتہائی دیانتدار افسر ہیں, جب تک میں اپنے کانوں سے نہ سن لوں میں یقین نہیں کروں گا. یہ بلا کا یقین ہے عمران خان کا اعظم خان کے اوپر. اب قصہ مختصر یہ کہ کہا یہ جا رہا ہے کہ اعظم خان نے ظاہر ایک مہینہ انسان لاپتہ رہے تو کسی نہ کسی دباؤ میں آ کر یہ اعترافی بیان ریکارڈ کروا دیا عمران خان کے خلاف. اب دیکھنا یہ ہے کہ اب تو اعظم خان آزاد ہیں, گھر آ چکے ہیں, کل کلاں کو کوئی انکوائری ہوتی ہے, تحقیقات ہوتی ہیں, ان کو کہیں اور بلایا جاتا ہے یا کہیں انٹرویو آزاد میڈیا ان کا لے لیتا ہے, تو کیا وہ ان تابڑ توڑ سوالوں کے جواب دے پائیں گے کہ وہ کہاں رہے اتنے دن, کیوں غائب تھے, 1.5 سال ان کو کیوں خیال نہیں آیا, ان کے ضمیر نے ان کو اس وقت کیوں ملامت نہیں کیا. تو اب ناظرین عمران خان کا رد عمل اس پہ یہ آیا ہے, انہوں نے کہا کہ انہوں نے خود اپنے پاؤں پہ کلہاڑی مار لی ہے اور اب کل میں بتانے جا رہا ہوں دنیا کو, پہلی بار یہ سامنے رکھوں گا کہ 17 برس میں ایک ایسی حکومت آئی تھی جس نے معیشت کو مضبوط کیا, پاکستان کی بہتری کے لیے اقدامات کیے اور اس کو کیسے گھر بھیج دیا گیا. تو اب عمران خان کل اس حوالے سے وہ کہتے ہیں کہ میں اس پر بڑے انکشافات کرنے والا ہوں کہ کس کا کیا کردار ہے. اب دیکھنا یہ ہے کہ کل کا سورج کیسا طلوع ہوتا ہے عمران خان کے لیے. کیا ان کو یہ سارے انکشافات کرنے سے پہلے کل گرفتار کر لیا جاتا ہے, کیا امکان ہے. اور ناظرین یہاں سوشل میڈیا پر ایک اور بڑی بحث چلی ہے کہ اس سائفر کو جھوٹ کیسے قرار دیا جائے گا. وہ سائفر جس کے بارے میں عمران خان کی ابھی حکومت آخری دنوں میں قائم تھی تو قومی سلامتی کمیٹی جو ہے اس کا باقاعدہ طور پر اجلاس بلوایا گیا, اس میں سائفر پر بات کی گئی اور جو مشترکہ اعلامیہ تھا اس میں یہ بات کہی گئی کہ سائفر پاکستان کے معاملات میں مداخلت ہے اور سائفر کی جو زبان تھی عام سفارتی جو ایک معمول ہے اس سے ہٹ کے تھی. اب پھر اعظم خان کا بیان, اس کی روشنی میں عمران خان کے خلاف کیا ان کی گرفتاری ہو جائے گی, غداری کا مقدمہ درج کیا جائے گا اور یہ مقدمہ کتنا آگے چلے گا, کیونکہ عمران خان نے تو اپنے حکومت کے دور میں بھی جوڈیشل کمیشن اس پر قائم کر دیا تھا انکوائری کے لیے اور ایک جسٹس ریٹائرڈ طارق خان کو مقرر بھی کر دیا تھا, لیکن انہوں نے معذرت کر لی تھی. پھر جب شہباز شریف عمران خان کے بعد وزیر اعظم بنے تو انہوں نے بھی آتے ہی ایک اعلان کیا تھا, لیکن وہ اعلان ہی رہا. تو ناظرین یہ سارا ماجرا ہے, صورتحال بڑی ہی دلچسپ ہو چکی ہے اور کہا یہ جا رہا ہے کہ یہ جو آج دھماکہ کیا گیا ہے اعظم خان کے بیان کا, یہ وہ لڑائی جو ہے 1.5 سال سے جاری, اس جنگ میں کہا یہ جا رہا ہے کہ آج عمران خان کے خلاف آخری اوور کی فیصلہ کن آخری گیند کرا دی گئی ہے. اب کپتان اس کے ساتھ کیا کرتا ہے یہ آنے والا وقت بتائے گا. بہت شکریہ جی, اپنا خیال رکھیے گا. کل تک اگلی ویڈیو کے لیے مجھے اجازت دیجیے.